तबारक व तआला के वो अस्माए हुस्ना जो मुख्तलिफ अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को दिए गए और उन्होंने बकसरत उसका विर्द किया तो मरातिब नबुव्वत उनके तय हुए और मोज़ज़ात का जो इंसराम हुआ। उनमें से आज हम बात करेंगे 18वें नंबर पर। 18वां नंबर जो है वो इसमें जो है दयानी है जो हज़रत हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिला, जो कौम आद की तरफ मबूस किए गए थे। और हज़रत हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम बड़े जलील क़दर पैगम्बर हैं, तो उनकी जब जो है वो तकमील नबूवत के मरातिब तय होने थे तो उनको ये विर्द दिया गया और उन्होंने बकसर जब इसका विर्द किया तो मरातिब नबूवत तय हुए और मलाइका मुवक्किलीन उनके मुसख्खर हुए और उनके मोज़ज़ात का इंतज़ाम करने लगे। तो बड़ा बाबरकत नाम है और ये जो है इसम जो है इसमें जमाली है, इसमें जमालियाती रंग है क्योंकि बाज़ अस्मा जो है वो जलाली होते हैं, उसमें अल्लाह तबारक व तआला के जलाल का रंग होता है, और बाज़ जमाली होते हैं उसमें अल्लाह तबारक व तआला के जमाल का रंग होता है। तो ये इसम जो है इसमें जमाली है। बड़ी तासीरात हैं इसकी। सबसे बड़ी तासीर इसकी है कि अमराज के लिए बहुत मुफीद है, ख़ास तौर पे बर्स का जिसको मर्ज़ हो जाए। बर्स का मर्ज़ आप जानते हैं कि जिल्द के ऊपर जो सफ़ेद धब्बे पड़ जाते हैं, और ये ऐसा मर्ज़ है, सुना ये है कि इल्म तिब के अंदर इसका कोई इलाज नहीं है। अतिबा उसके इलाज देते हैं, डॉक्टर मेडिकल साइंस भी मेहनत करती है, लेकिन ये धब्बे जो है इसका कोई इलाज नहीं है। और ये इतना बाबरकत नाम है कि इस के अंदर इसका इलाज मौजूद है। और ये जो नाम है वो ये है, या दय्यान अल इबादी, ए बंदों को बदला देने वाले हैं। कुल्लु यक़ूमु खाज़ियन, हर चीज़ उसके सामने चाहे वो झुकी हुई है, लिरहबती व रग़बती, जो अल्लाह तबारक व तआला के खौफ से और अपनी रग़बत से, या दय्यानो, ए बंदों को बदला देने वाले, ये वो नाम है। तो ये इसमें दय्यानी नंबर 18 तो गोया कि हज़रत हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिया गया। तो इसकी ये तासीर है कि बर्स का जो मरीज़ है एक सादा कागज़ लें, सफ़ेद उस पर लकीर है, और सादा कागज़ के ऊपर मुश्क और ज़ाफ़रान की रोशनाई बनाएं, उसमें थोड़ा सा जर्दे का भी रंग डाल दें। मुश्क अगर नहीं मिल रहा तो उसकी जर्दा और जो वो ज़ाफ़रान को मिक्स कर लें, लेकिन मुश्क होना चाहिए तो बहुत अच्छा है, भले महंगा मिलता है बहुत से मुल्कों के अंदर। तो उसकी रोशनी बना के लकड़ी के कलम के साथ आपने जो है वो उस कागज़ के ऊपर ये नाम लिखना है, लिख के उसका जो है वो तावीज़ सा बना के उस मरीज़ के जो है, अगर लड़का है मर्द है तो उसके सीधे बाजू पे बांध दें, अगर औरत है तो उसके उल्टे बाजू पे बांध दें। फिर तमाशा देखें कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी जिल्द के कलर को बिल्कुल शफाफ कर देंगे, उसके ये जो है बर्स के मर्ज़ के धब्बे ख़त्म हो जाएंगे। ज़बरदस्त तासीर है इसमें। और दूसरी तासीर इसमें यह है कि कोई शख्स सफ़र का इरादा कर रहा है लेकिन दूसरा शख्स चाहता है कि ये सफ़र ना करे। होता बस औक़ात बीवी चाहती है हस्बैंड जो है फ़लाँ जगह ना जाए और हस्बैंड वहाँ जाने के लिए बजीद है मसलन, या ये कि किसी ऐसी जगह तबादला हो रहा है कि उस जगह पर जो तबादला ये चाहता नहीं है लेकिन कंपनी के लिए आपका तबादला वहाँ है, उस सफ़र को रोकना चाहते हैं। तो एक आदमी इरादा सफ़र करे और दूसरा चाहता है इसका इरादा सफ़र फस्ख हो जाए, रुक जाए, उसके लिए इसमें बड़ी ज़बरदस्त तासीर है। उसका तरीक़ा ये है कि ये हिरन की झिल्ली मिलती है आमतौर पर पंसारी की दुकान पे, हिरन की झिल्ली के ऊपर आप ये नाम लिखें और स्याही वही मुश्क और ज़ाफ़रान की बनेगी। मुश्क ज़ाफ़रान और थोड़ा सा जर्दे का नाम भी मिक्स करें, ज़रा गाढ़ी हो जाए, तो हिरन की झिल्ली के ऊपर आप ये नाम लिखेंगे, या दय्यान अल इबादी कुल्लु यक़ूमु खाज़ियन लिरहबती व रग़बती या दय्यानो। ये लिख के उसका तावीज़ सा बना लें। तो जिस बंदे को रोकना मकसूद है उसके घर की क़िबले की तरफ की जो दीवार है उस दीवार में किसी जगह उसको फंसा दें, या उस तरह कोई सामान पड़ा उस सामान में के रख दे उसके क़िबले की तरफ की दीवार में। और जो यही इसम 30 दिन तक 120 मरतबा उसका रोज़ाना विर्द करें। अव्वल आखिर एक मरतबा सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह मिला के आमीन तक, और दुआ करते रहें। 30 दिन के लिए शुरू करें तो ये मैक्सिमम 30 दिन है, लेकिन काम आपका उससे पहले हो जाएगा कि वो इरादा उसका फंसा हो जाएगा और वो सफ़र नहीं करेगा। ये ज़बरदस्त तासीर। और तीसरी तासीर इसमें यह है कि कोई मुसाफिर सफ़र में जा रहा है, उसको ख़तरा है कि सामान चोरी ना हो जाए, या जहाज़ों पे आपको पता सामान रख देते हैं,
پتہ چلے جو سامان پہنچا نہیں، اب اگلی فلائٹ میں پہنچے گا، آپ کو گھر میں دیں گے، کافی یہ سامان آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، اس کے لیے اس میں وہ زبردست تاثیر ہے۔ اسی طریقے سادے کاغذ کے اوپر آپ لکھیں، مشک اور زعفران کی روشنائی سے لکھ کے اپنے سامان کے اندر ڈال دیں، کسی ایک بریف کیس کے اندر یا کسی سوٹ کیس کے اندر یہ تعویذ ایک جگہ اٹکا دیں، بس اب یہ سارا سامان جو آپ کے جتنا بھی ہے انشاءاللہ بالکل بخیر و عافیت واپس پہنچے گا، اور راستے میں کوئی چوری ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی غیبی طور پہ اس کے اندر جو ہے اس کی گویا کی حفاظت اور عافیت کا فیصلہ کر دیتے ہیں۔ سبحان یہ اس میں تاثیر، اور ایک تاثیر بڑی زبردست ہے کہ گھروں میں سے چیزیں چوری ہو جاتی ہیں۔ اب گھر میں سے چور آ کے چوری کر لیں، بعض فنکشنز گھروں میں ہوتے ہیں تو رشتہ دار بھی آ گئے، اپنے پرائے بھی آ گئے، اب شور شرابے کے اندر پتہ چلا کسی کا زیور گم ہو گیا، کسی کی فلاں چیز چوری ہو گئی، تو گھر کے مال و اسباب میں چوروں سے حفاظت کے لیے اس کی ایک کمال ایک معجزاتی تاثیر ہے۔ آپ اسی طریقے سے سادے کاغذ پہ یا ہرن کی جھلی پہ یہ لکھنے کے بعد مشک و زعفران کی روشنائی سے اس کو لپیٹ کے آپ گھر میں کسی بھی جگہ پہ کسی ایک سوٹ کے اندر سوٹ کیس میں رکھ دیں، یا کپڑوں کی الماری میں وہاں کسی جگہ ایک جگہ اٹکا دیں، رکھ دیں، گھر میں آپ نے رکھ دیا۔ اب یہ اس میں ایسی زبردست تاثیر ہے کہ اگر کوئی چور اس گھر سے چوری کرنے کی کوشش کرے گا وہ اندھا ہو جائے گا، اس کو نظر کچھ نہیں آئے گا، بہرا ہو جائے گا، اس کو سنائی کچھ نہیں دے گا۔ تو یہ اس کے ایسی تاثیر ہے، جب وہ اپنا ارادہ ترک کرے گا اب اللہ اس کو عافیت دیں گے، لیکن اگر اس سے یہ ارادہ کیا کہ نہیں میں نے مال چوری کرنا ہے تو اس کو راستے نہیں ملے گا نکلنے کا، اس کو کچھ سجائی نہیں دے گا۔ یہ ایسا افیکٹ کرتا ہے یہ نام، اور یہ بہت سے بزرگوں اس کے تجربات کیے ہیں کہ چور گھر میں آئے اور وہ اندھے بہرے ہو گئے اور چیخنے چلانے لگے، اور میرے نانا جو اپنے وقت کے ولی کامل ہیں اور ان کے بڑی کرامات ہیں، تو ان کے گھر میں ایسا ہوا ایک واقعہ، چور آئے تو چور اندھے ہو گئے، چیخنے چلانے لگے تو نانا جی اٹھے اور انہوں نے دیکھا کیا ہو گیا، پتہ چلا کہ پیروں میں گرے ہوئے کہ معاف کر دیں۔ نانا جی نے معاف کیا، اب ان کو نظر آیا۔ بتائیے اللہ والوں نے محنتیں کی ہوتی ہیں۔ تو خیر یہ تو میں یہ دل کی تقویت کے لیے چھوٹا سا میں نے واقعہ بیان کر دیا کہ اتنی زبردست تاثیر ہے کہ چور کی جو ہے قریب نہیں لگ سکتا، ایک تاثیر۔ اور ایک تاثیر اس کے اندر بڑی عجیب و غریب ہے، وہ یہ کہ کوئی چاہتا ہے کہ میری دل کی جو مرادیں حسرتیں پوری ہو جائیں، کیونکہ ایسی مرادیں میں پوری کرنا چاہتا ہوں پوری نہیں ہوتی، اور جیسے زندگی کے لمحات گزرتے چلے جا رہے ہیں، اس کے لیے اس میں زبردست تاثیر ہے کہ 5000 مرتبہ اس نے روزانہ پڑھنا ہے، 5000 ٹائم اس کو پڑھنا ہے، اول آخر جو ہے ایک مرتبہ صرف فاتحہ، اور یہ جو ہے وہ 19 دن کی نیت سے شروع کرے، 19 ڈیز کی نیت سے شروع کرے اور اللہ سے دعا کرنا شروع کر دے، انشاءاللہ 19 دن کے اندر ہی وہ دیکھے گا کہ اس کی جو نیک تمنائیں وہ بر آنے لگی ہیں، پوری ہونے لگی ہیں۔ اگر 19 دن کے اندر ایسا کچھ نہیں ہوگا تو کم از کم ضرور اس کے اشارے ایسے ملنے لگیں گے کہ پازیٹیو سائن آ گئے، تو اس کو 19 دن اور بڑھانا ہے، 19 دن اور کرنا ہے، تو جو بھی اس کی نیک تمنائیں ہوں گی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی پوری کر دیں گے۔ سبحان یہ اس کے اندر زبردست تاثیر ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اگر یہ روزانہ انسان 130 مرتبہ 130 مرتبہ اس نیت سے پڑھ لے کہ یا اللہ ساری میری آفتی مصیبتیں دور ہو جائیں، میری جو بھی چاہتے ہیں پوری ہو جائیں، اور مال و اسباب کی حفاظتیں ہو جائیں، آل اولاد کے اخلاق کی حفاظتیں ہوں، جو گیا کہ مجموعی طور پہ ساری نیتیں کر کے 130 مرتبہ روزانہ ورد کرے، اول آخر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، اور 92 ڈیز کی نیت سے شروع کر دے۔ آپ 92 ڈیز کے اندر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ میکسیمم آپ کی جو ہے وہ حسرت دعائیں پوری ہو گئی ہیں۔ سبحان اللہ، یہ اس کے اندر تاثیر۔ بہت خوب بہت خوب۔ حضرت یہ جو آج آپ نے بات فرمائی اس میں جو بڑی بات جو میں نے نوٹ کی وہ یہ کہ شروع ہی میں آپ نے 2 چیزیں ایسی بتا دیں، ایک تو برس کی بیماری اور پھر آپ نے سفر کو روکنے والی بات، اور پھر آپ نے سامان کی حفاظت گھروں کے اندر کی بات۔ تو آپ نے اس میں یہ زیادہ نہیں کہا کہ اس کو کتنا پڑھنا ہے، ہزاروں دفعہ پڑھنا ہے، بالکل آپ نے ایک ترکیب بتا دی تعویذ بنانے کی،
اور وہ تعویذ بنا کے لکھ لیں تو ایک ہی دفعہ لکھنا ہے نا، ایک ہی دفعہ لکھ کے آپ جو سفر کرنے والے ہیں وہ سوٹ کیسوں میں ڈال دیں اور چھوڑ دیں، وہ جب بھی سفر کریں انہی سوٹ کیسوں میں، تو ان کے سامان کی حفاظت ہے۔ ایک ہی دفعہ لکھ کے اپنے گھر میں لگا دیں، زبردست، اس سے حفاظت ہے۔ اور پھر یہ برس کا مرض جو ہے یہ ایک ایسا مرض ہے جس کا لا علاج ہے، آپ نے فرمائی دیا، تو اس کے لیے بھی بڑی کرامت ہے کہ وہ بھی ایک دفعہ لکھ کے رکھ لیں تو ان کا بھی کام ہو گیا۔ تو اور دل کی مرادیں تو بہت ہیں لوگوں کی صحیح بات، واقعی دل کی مرادوں کے لیے 19 دن اور 5000 دفعہ